محکمہ موسمیات نے جمعرات سے ہفتے کے دوران ملک میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشن گوئی کر دی اور کہا تیز ہوائیں چلے گی، کہیں کہیں زیادہ باری کا بھی امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ مغربی ہواؤں کا سلسلہ جمعرات کی شام ملک میں داخل ہوگا، جس کے باعث جمعرات سے ہفتے کے دوران ملک میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد، راولپنڈی، جہلم اور سرگودا میں بھی بارش کے ساتھ ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ اس دوران لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بادل برسیں گے۔ محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں لائیو نیوز۔ ریٹائرڈ آرمی آفیسر اور کوالیفائیڈ ٹیچرز کے زیر انتظام مکمل نظم و ضبط۔ مزید معلومات اور آپ کے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے آج ہی اسکول کا وزٹ کریں یا پھر ڈائل کیجیے 0332-9419494، 0345-9494994۔ داخلہ جاری ہے۔